ومن أغمي عليه في رمضان لم يقض اليوم الذي حدث فيه الإغماء لوجود الصوم فيه وهو الإمساك المقرون بالنية إذ الظاهر وجودها منه وقضى ما بعده لانعدام النية ومن أغمي عليه في رمضان. صورت مسئلہ یہ، ایک شخص جو ہے اس پر بے ہوشی طاری ہوئی رمضان میں، بھائی رمضان میں دین کے وقت جو ہے اس پر بے ہوشی طاری ہو گئی. تو یاد رکھیے مسئلہ کہ اس صورت میں وہ دن جس میں اس پر بے ہوشی طاری ہوئی ہے اس کی قضا اس کے ذمے نہیں ہے، اور باقی جتنے دن وہ بے ہوش رہا اس کی قضا اس کے ذمے ہے. بھائی جس دن بے ہوش ہوا اس دن کی قضا اس کے ذمے نہیں، اس لیے کیونکہ اس دن اس کا روزہ تھا. بھائی اور روزہ کس چیز کا نام ہے؟ امساک کا نام ہے. امساک رکنا، امساک یعنی رکنا، مع نیتی ساتھ کس کے؟ نیت کے. تو جب وہ امساک بھی پایا گیا اور نیت بھی موجود تھی تو اس دن کا اس کا روزہ پورا ہو جائے گا، لہذا اس دن کے روزے کی قضا نہیں ہوگی، البتہ باقی دنوں کے روزوں کی قضا کرنا پڑے گی جن میں وہ بے ہوش رہا. اس لیے کیونکہ اگرچہ باقی دنوں میں بھی امساک تو پایا گیا لیکن نیت نہیں پائی گئی، اور صرف امساک ہو بغیر نیت کے اس کو روزہ نہیں کہتے، بلکہ کیا ضروری اس کے اندر؟ نیت ضروری ہے. بھائی مسئلہ سمجھ میں آ گیا؟ تو یہی بات بیان کر رہے ہیں، کہتے ہیں ومن اغمی علیہ فی رمضان، اور جس پر بے ہوشی طاری ہو گئی رمضان میں، لم یقض الیوم الذی حدث فیہ الاغماء، تو وہ قضا نہیں کرے گا اس دن کی جس کے اندر پیش آئی ہے بے ہوشی، لوجود الصوم فیہ، اس وجہ سے کہ اس دن میں روزہ موجود تھا. اور روزہ کس کو کہتے ہیں؟ کہتے ہیں وہ الامساک المقرون بالنیتی، وہ امساک جو ملا ہوا ہو نیت کے ساتھ، تو اس دن روزہ موجود ہے. اور روزہ ایسا امساک جو نیت کے ساتھ ملا اس کو کہتے ہیں از ظاہر وجودہا منہ، اے وجود النیت منہ، اس لیے کیونکہ وہ دن کے وقت بے ہوش ہوا ہے تو ظاہر یہی ہے کہ نیت اس کی طرف سے پائی گئی، یعنی اس نے نیت کی ہوگی. بھائی ظاہر یہی ہے کہ اس نے نیت کی ہوگی، لہذا اس دن کا روزہ ادا ہو گیا. لیکن اس میں ایک قید یاد رکھنا، ایک تو انہوں نے ذکر کر دیا کہ ظاہر یہی ہے اس نے نیت کی ہوگی، تو نیت کی ہوگی تو اس روزے کی قضا اس کے ذمے نہیں ہے، اور باقی دنوں میں چونکہ نیت نہیں پائی گئی وہ بے ہوش تھا تو ان میں ان کی اسے قضا کرنا پڑے گی. اور یہ بھی یاد رکھنا کہ اس بے ہوشی کے دوران اس کے حلق میں کوئی دوا یا پانی وغیرہ نہ ٹپکایا گیا ہو، اگر اس کو کوئی دوا پلا دی گئی، دوا ٹپکا دی گئی اس کے حلق میں یا پانی ٹپکا دیا گیا، تو پھر اس صورت میں تو ظاہر سی بات ہے اس کا روزہ باقی نہیں رہے گا. بھائی اور باقی دنوں کی اس کو قضا کرنا پڑے گی. بھائی اس لیے کہتے ہیں وقضا ما بعدہ، اور اس کے بعد والے دنوں کی قضا کرے گا، لنعدام نیت، نیت کے نہ پائے جانے کی وجہ سے. وَإِنْ أُغْمِيَ عَلَيْهِ أَوَّلَ لَيْلَةٍ مِّنْهُ قَضَاهُ كُلَّهُ غَيْرَ يَوْمِ تِلْكَ اللَّيْلَةِ. دوسری صورت بھائی، پہلی صورت کیا تھی؟ رمضان میں دن کے وقت وہ بے ہوش ہوا تھا تو اس دن کی قضا نہیں، باقی دنوں کی قضا ہے. دوسری صورت یہ کہ رمضان کی پہلی رات کو وہ بے ہوش ہو گیا، پہلی رات کو. تو کہتے ہیں اس صورت میں بھی اس رات جو اگلے دن صبح جو روزہ آ رہا ہے وہ اس کا ہو جائے گا،
اس لیے کیونکہ وہ رات کو بے ہوش ہوا ہے پہلی رات کو, اور ظاہر یہی ہے کہ اس نے صبح کے روزے کی نیت کی ہوگی. جب چاند نظر آ گیا تو ظاہر سی بات ہے اس نے کیا نیت کی ہوگی کہ صبح کیا کرے گا, روزہ رکھے گا, تو لہذا اس دن کا روزہ تو ادا ہو گیا, اور باقی جتنے دن وہ بے ہوش رہا ان سب کی قضا کرنا پڑے گی. اور یہ بھی یاد رکھنا, یہ وہ صورت ذکر ہو رہی ہے کہ پہلی رات کو بے ہوش ہوا اور پورا رمضان پھر بے ہوش رہا, تو اس پہلے روزے کی قضا اس کے ذمے نہیں اور باقی سارے دنوں کی اس کو قضا کرنا پڑے گی. تو کہتے ہیں وَإِنْ أُغْمِيَ عَلَيْهِ أَوَّلَ لَيْلَةٍ مِّنْهُ, اور اگر بے ہوشی طاری ہوئی اس شخص پر رمضان کی پہلی رات میں, قَضَاهُ كُلَّهُ, تو وہ قضا کرے گا سارے رمضان کی, غیر یوم تلک اللیلتی, سوائے اس رات کے دن کے, کہ اس رات کا جو دن آئے گا صبح اس دن کے علاوہ باقی تمام رمضان کی وہ قضا کرے گا. لما قلنا, اس وجہ سے جو ہم نے بیان کر دی, اور وہ کیا کہ پہلے دن کی نیت پائی گئی, ظاہر یہی ہے کہ اس نے نیت کی ہوگی وہ روزہ ہو جائے گا, اور باقی روزوں میں چونکہ نیت نہیں پائی گئی وہ نہیں ہوئے تو ان کی قضا کرنا پڑے گی. وقال مالک رحمہ اللہ, جی امام مالک رحمہ اللہ اس مسئلے میں اختلاف کرتے ہیں, وہ فرماتے ہیں کہ سارے رمضان کے اس کے روزے ادا ہو گئے, کسی دن کی قضا نہیں کرنا پڑے گی, اس لیے کیونکہ وہ فرماتے ہیں کہ رمضان کے روزوں کے لیے ایک ہی نیت کافی ہے, اور اس نے بھی ظاہر سی بات ہے شروع میں کیا نیت کی ہوگی کہ سارا رمضان روزے رکھے گا, تو ایک ہی نیت کافی ہو گئی, اور سارا رمضان باقی وہ بے ہوش رہا تو سارے روزوں کے اندر وہ امساک پایا گیا, رکنا پایا گیا, لہذا روزے ادا ہو گئے. جیسے اعتکاف جو ہے, اعتکاف کے اندر ایک ہی نیت کافی ہوتی ہے اور اس سے وہ تمام دنوں کا اعتکاف ادا ہو جاتا ہے, اس میں بار بار نیت کی ضرورت نہیں پڑتی. تو ہم کہتے ہیں کہ نہیں, یہاں اعتکاف پر اس کو قیاس نہیں کیا جا سکتا, اس لیے کیونکہ اعتکاف کا جو زمانہ ہوتا ہے وہ سارے ایام اعتکاف کے دن بھی اور راتیں بھی کس کی شمار ہوتی ہیں, اعتکاف کی, جبکہ یہاں پر دن میں تو روزہ ہوتا ہے اور رات کو روزہ نہیں ہوتا, تو بیچ میں ایسا زمانہ بار بار آ رہا ہے جو عبادت نہیں ہے, روزہ نہیں ہے, لہذا اس میں پھر ہر روزے کے لیے ہمارے نزدیک علیحدہ نیت کرنا ضروری ہے بھائی, اور وہ یہاں پر نہیں پائی گئی. پہلے روزے کی تو نیت پائی گئی, باقی دنوں کی نیت نہیں پائی گئی. تو کہتے ہیں وقال مالک رحمہ اللہ لا یقضی ما بعدہ, امام مالک رحمہ اللہ فرماتے ہیں بعد والے دنوں کی بھی قضا نہیں کرے گا, لأن صوم رمضان عندہ یتعدا بنیت واحدۃ بمنزلۃ الاعتکاف, اس لیے کیونکہ رمضان کا روزہ ان کے نزدیک ایک ہی نیت سے ادا ہو جاتا ہے, بمنزلۃ الاعتکاف, کس کے درجے میں؟ اعتکاف کے درجے میں, جیسے وہ ایک ہی نیت سے ادا ہو جاتا ہے. وعندنا لابد من النیت لکل یوم, اور ہمارے نزدیک ہر دن کے لیے نیت کا ہونا ضروری ہے, لانها عبادات متفرقۃ, اس لیے کیونکہ رمضان کے جو روزے ہیں یہ متفرق عبادتیں ہیں, جدا جدا عبادتیں ہیں, لانه يتخلل بين كل يومين ما ليس بزمان لهذه العبادتی, اس لیے کیونکہ بیچ میں آتا ہے ہر دو دنوں کے, ما ایسا زمانہ, ایسا وقت, یا یوں کہ ما سے مراد رات لے لیں, رات, اس لیے کیونکہ بیچ میں آتی ہے ہر دو دنوں کے وہ رات, لیس ابھی زمان لہذہ العبادتی, جو اس عبادت کا زمانہ نہیں ہے. تو لہذا ہر روزے میں, چونکہ ہر روزے کے بعد ایسا زمانہ آ رہا ہے جو روزے کا وقت نہیں ہے, تو لہذا پھر اگلے روزے کے لیے کیا کرنا پڑے گی؟ نیت کرنا پڑے گی, بخلاف الاعتکاف, بخلاف اعتکاف کے, اس میں درمیان میں بیچ میں ایسا زمانہ نہیں آتا, اس لیے وہ تو مسلسل اعتکاف رہتا ہے دن کو بھی اور رات کو بھی, تو وہاں ایک ہی نیت کافی ہے, لیکن یہاں ایک نیت کافی نہیں. ومن اغمی علیہ فی رمضان کلیہ قضاہ, اب تیسری صورت بیان کر رہے ہیں کہ ایک شخص بے ہوش ہوا رمضان سے پہلے ہی اور پورا رمضان بے ہوشی کے اندر گزر گیا,
تو کیا اس پر اس کی قضا آئے گی یا قضا نہیں آئے گی؟ کہتے ہیں بھائی اس پر سارے رمضان کی قضا آئے گی۔ اب تو ایک روزہ بھی ایسا نہیں جس میں ہم کہہ سکیں اس کی نیت موجود تھی، اس لیے کیونکہ وہ رمضان سے پہلے ہی کیا ہوا ہے، بے ہوش ہوا ہے۔ وَمَنْ أُغْمِيَ عَلَيْهِ فِي رَمَضَانَ كُلِّهِ قَضَاهُ، اور جس شخص پر بے ہوشی طاری ہوئی پورا رمضان، قضا ہو تو وہ اس پورے رمضان کی قضا کرے گا۔ بھئی کیوں؟ پورا رمضان کا مہینہ تو بے ہوشی رہا، ہوش میں نہیں تھا۔ کہتے ہیں بھئی یہ جو بے ہوشی ہے، بے ہوشی اس میں انسان کی صرف قوتیں ضعیف ہو جاتی ہیں، قوتیں ضعیف ہو جاتی ہیں، عقل اس کی زائل نہیں ہوتی، قوتیں ضعیف ہو گئی لہذا اس کو کچھ سنائی نہیں دے رہا، اس کو کچھ پتہ نہیں کہ میرے ارد گرد کیا ہو رہا ہے۔ تو صرف قوتیں ضعیف ہوئی ہیں، عقل زائل نہیں ہوئی، اور جب عقل زائل نہیں ہوئی تو لہذا اب صرف قوتیں ضعیف ہیں، تو یہ اس عبادت کو مؤخر کرنے میں تو کے لیے تو یہ عذر بن جائے گا، قوتوں کا ضعیف ہونا اس عبادت کو مؤخر کرنے کے لیے تو عذر بن جائے گا، لیکن اس کو ساقط کرنے کے لیے عذر نہیں بنے گا، کیونکہ عقل کیا ہوتی ہے، اس حالت میں بھی زائل نہیں ہوتی۔ بھائی تو کہتے ہیں لأنه نوع مرض یضعف القوا، اس لیے کیونکہ یہ ایک قسم کا مرض ہے، یضعف القوا جو قوتوں کو کمزور کر دیتا ہے، ولا یزیل الحجا، حجا کہتے ہیں عقل کو، اور یہ عقل کو زائل نہیں کرتا، یہ عقل کو زائل نہیں کرتی یعنی بے ہوشی۔ فیصیر عذرا فی التاخیر لا فی الاسقاط، تو یہ مؤخر کرنے کے لیے تو عذر بن جائے گی لیکن ساقط کرنے کے لیے عذر نہیں بنے گی۔ بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ جیسے گزشتہ سبق میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ بے ہوشی جو ہے وہ اگر ایک دن رات زائد رہے تو نمازیں تو اس کی وجہ سے ساقط ہوں گی لیکن روزے اس کی وجہ سے ساقط نہیں ہوں گے۔ تو جتنا بھی امتداد آ جائے بے ہوشی کے اندر، اس سے روزے ساقط نہیں ہوں گے۔ بھائی وجہ اس کی یہ کہ اتنا عرصہ بے ہوشی رہے کہ پورا مہینہ ہی گزر جائے، یہ بہت نادر ہے، بہت ہی کم ہے کہ ایسا ہو جائے۔ جب بہت کم ہے تو اس پر اس کی وجہ سے روزے ساقط نہیں ہوں گے۔ جو چیز کثیر الوقوع ہو وہ تو تخفیف کا تقاضا کرتی ہے، لیکن جو قلیل الوقوع ہو وہاں پر عبادت کو واجب کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ بھائی تو لہذا اس لیے یہاں پر روزے اس پر واجب ہوں گے، اور وہ تو اس نے ادا کیے نہیں، تو لہذا اس کو قضا کرنا پڑے گی۔ اب جنون کے بارے میں بتلا رہے ہیں، وَمَن جُنَّ فِي رَمَضَانَ كُلِّهِ لَمْ يَقْضِهِ، اور جو جس شخص کو پر جنون طاری ہوا، فی رمضان، رمضان میں، کلِّهِ سارا کا سارا رمضان، لَمْ يَقْضِهِ وہ اس کی قضا نہیں کرے گا۔ بھئی بے ہوشی چاہے کچھ رمضان میں رہے چاہے سارے رمضان میں رہے، اس میں قضا کرنا پڑے گی۔ اور جنون میں اگر اس امتداد ہو یعنی پورے مہینے کا احاطہ کر لے، پھر تو وہ روزوں کو ساقط کر دے گا۔ پورا رمضان کوئی پاگل رہے تو رمضان کے روزے اس پر واجب نہیں اور نہ اس کے ذمہ قضا ہے، کیونکہ اگر سارے رمضان کو اس پر واجب قرار دیا جائے تو اس میں حرج ہے، وہ مشکل میں پڑ جائے گا۔ اور اگر وہ کچھ رمضان اس پر جنون آیا تو پھر اس صورت میں سارے جتنے روزے رہ گئے ان ساروں کی کیا کرنا پڑے گی؟ قضا کرنا پڑے گی۔ اس لیے کیونکہ سارا رمضان تو جنون نہیں رہا، کچھ ایام جنون کے آئے ہیں اور ان کی قضا کے اندر کوئی حرج نہیں، کوئی مشکل نہیں، سال بھر کا وقت ہے اس کے پاس، اطمینان سے کیا کر سکتا ہے، ان کی قضا کر سکتا ہے۔ تو کہتے ہیں وَمَن جُنَّ فِي رَمَضَانَ كُلِّهِ، اور جو مجنون ہوا سارے رمضان، لم يقضِهِ وہ اس کی قضا نہیں کرے گا، خلافاً لمالک رحمہ اللہ، بخلاف امام مالک رحمہ اللہ کے، وہ فرماتے ہیں قضا کرے گا۔ وَهُوَ يَعْتَبِرُهُ بِالْإِغْمَائِ، وہ اس جنون کو قیاس کرتے ہیں بے ہوشی پر،
بے ہوشی سارا مہینہ رہتی تھی تو روزے قضا کرنا پڑتے تھے یا نہیں کرنا پڑتے تھے؟ قضا کرنا پڑتے تھے. تو جنون بھی اگر سارا مہینہ رہے تو اس میں بھی کیا کرنا پڑے گی؟ قضا کرنا پڑے گی. ولنا, اور ہماری دلیل یہ ہے کہ ان المسقط هو الحرج, کہ وہ چیز جو روزوں کو ساقط کرنے والی ہے وہ حرج ہے. تو جہاں حرج ہوگا روزوں کو ساقط کیا جائے گا, اور جہاں حرج نہیں تو وہاں روزے بھی ساقط نہیں ہوں گے. تو ساقط کر, وہ ہماری دلیل یہ ہے کہ ان المسقط هو الحرج, کہ وہ چیز جو ساقط کرنے والی ہے وجوب کو وہ حرج ہے. والاغماء لا يستوعب الشهر عاده, اور بے ہوشی عادتاً یعنی عموماً پورے مہینے کو گھیرتی نہیں ہے, پورے مہینے کا احاطہ نہیں کرتی. فلا حرج, لہذا بے ہوشی کے اندر اگر سارے مہینے کو واجب قرار دے بھی دیا جائے تو اس میں کوئی حرج نہیں, کیونکہ نہایت ہی نادر ہے کہ ایسی صورت پیش آ جائے. والجنون یستوعبہ, جبکہ جنون کیا کرتا ہے؟ سارے مہینے کو گھیر لیتا ہے. تو اس صورت میں اگر وجوب قرار دیا جائے تو پھر تو انسان حرج میں اور مشکل میں پڑ جائے گا, اور حرج کو تو شریعت میں دور کیا گیا ہے. اس لیے پورا مہینہ پاگل پن رہا, جنون رہا, تو اس پر روزے واجب نہیں. تو کہتے ہیں والجنون یستوعبہ, اور جنون جو ہے وہ پورے مہینے کا احاطہ کر لیتا ہے. فیتحقق الحرج, تو حرج پایا جائے گا بھائی, اور جب حرج ہوگا وجوب کے اندر تو روزے ساقط ہو جائیں گے. وَإِنْ أَفَاقَ الْمَجْنُونُ فِي بَعْضِهِ قَضَى مَا مَضَى. بھئی مسئلہ کیا ذکر ہوا؟ کہ اگر جنون سارے مہینے کو گھیر لے تو اس کی قضا نہیں, لیکن اگر سارے مہینے کو نہ گھیرے پھر سارے مہینے میں جتنے روزے رہ گئے سب کی قضا کرنا پڑے گی. یعنی ایک شخص پر جنون طاری تھا اور مہینے کے اندر ایک دن بھی اگر اس کو افاقہ ہو گیا یا چند دن بھی اس کو افاقہ ہو گیا اور پھر جنون طاری ہو گیا, تو اس صورت میں جتنے روزے چھوٹ گئے, چاہے پہلے چھوٹے ہیں چاہے بعد میں چھوٹے ہیں, سب کی کیا کرنا پڑے گی؟ قضا کرنا پڑے گی. سب کی قضا کرنا پڑے گی, اس لیے کیونکہ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں فمن شہد منکم الشہر فلیصمہ, اور جو تم میں سے رمضان کے مہینے کو پالے یعنی رمضان کے مہینے میں حاضر ہو فلیصمہ, اسے چاہیے کہ وہ مہینہ روزے رکھے, اس رمضان کے مہینے میں روزے رکھے. قرآن میں کیا آیا؟ فمن شہد منکم الشہر, جو تم میں سے حاضر ہو کس میں؟ رمضان کے مہینے میں. اور الشہر سے مراد بعض شہر ہے, شہر سے مراد بعض, یعنی جو شخص رمضان کے کچھ مہینے میں حاضر ہو جائے یعنی اس کو پا لے تو اس پر پورے مہینے کے روزے لازم ہیں, وہ ان میں روزے رکھے. دلیل سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو رمضان کے بعض مہینے کو بھی کوئی پالے تو اس پر مہینے کے روزے واجب ہو جائیں گے. بعض مہینے کو, سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ بعض مہینے کی قید آپ نے کہاں سے لگا دی؟ قرآن میں تو صرف کیا آیا ہے؟ شاہد منکم الشہر, یہاں بعض شہر تو نہیں. ہم کہتے ہیں کہ مراد بعض شہر ہے, اس لیے کیونکہ اگر پورے مہینے کو یہاں پورا مہینہ مراد لیں تو آیت کا ترجمہ یہ ہو جائے گا کہ جو آدمی پورے رمضان کے مہینے کو پالے تو اس کو روزے رکھنے چاہیے. معلوم ہوا پورے مہینے کو سبب قرار دینا پڑے گا, اور پورے مہینہ سبب کب بنے گا؟ جب پورا مہینہ گزر جائے گا پھر سبب بنے گا. سمجھ میں آیا؟ اور کیونکہ حکم ہمیشہ بعد میں آتا ہے, سبب پہلے آتا ہے, تو پورے مہینے کو اگر سبب قرار دیا جائے تو پھر پورا مہینہ گزرے گا اور روزے کب واجب ہوں گے؟ شوال میں جا کر واجب ہوں گے. حالانکہ روزے شوال میں جا کر واجب ہوتے ہیں یا رمضان میں ہی رکھنا پڑتے ہیں؟
رمضان میں ہی رکھنا پڑتے ہیں. معلوم ہوا یہاں جو شہر کا لفظ آیا اس سے مراد کیا ہے, کل مہینہ یا بعض مہینہ؟ بعض. تو جم میں تو تم میں سے بعض مہینے کو پالے اس کو اس مہینے میں کیا رکھنے چاہیے؟ روزے رکھنے چاہیے. لہذا پہلی رات سے وجوب آ گیا, جس نے پہلا حصہ ہی پا لیا اس پر کیا آ گیا؟ روزوں کا, رمضان کے روزوں کا وجوب آ گیا. دلیل بھی سمجھ میں آئی کہ نہیں آئی؟ تو اسی لیے یہاں پر مجنون جو ہے اگر وہ رمضان کے کچھ حصے میں بھی اس کا جنون ختم ہوا تو اس نے بعض مہینے کو پا لیا, اور بعض مہینے کو پا لینا یہ روزوں کے وجوب کا سبب ہے, تو اس پر روزے واجب ہوں گے. جو گزشتہ ایام جنون کی حالت میں گزرے ان کی بھی قضا کرنا پڑے گی, اور اگلے دنوں کی بھی اگر رہ جاتے ہیں ان کی بھی قضا کرنا پڑے گی. تو کہتے ہیں وہ ان افاق المجنون فی بعضہ, اور اگر افاقہ ہو گیا مجنون کو یعنی ہوش میں آ گیا مجنون, فی بعضہ بعض رمضان میں, قضا ما مضا, تو وہ قضا کرے گا ان دنوں کی بھی جو گزر چکے ہیں. خلافا لزفر و شافعی رحمہم اللہ, بخلاف امام زفر اور امام شافعی رحم اللہ کے, وہ فرماتے ہیں نہیں گزشتہ ایام کی قضا نہیں کرنا پڑے گی. وہ ما یقولانی, وہ فرماتے ہیں لم یجب علیہ الاداء, کہ جو ایام جنون کی حالت میں گزر گئے اس کی ادا اس پر واجب نہیں, لنعدام الاہلیت, اہلیت معدوم ہونے کی وجہ سے. ان دنوں میں تو یہ مجنون تھا, اس میں اہلیت ہی نہیں تھی, لہذا ان کی ادا واجب نہیں. والقضاء یرتب علیہ, اور قضا کیا ہے؟ ادا پر ہی مرتب ہوتی ہے, اور گزشتہ ایام میں تو اہلیت نہیں تھی اس پر ادا واجب نہیں تھی, تو قضا بھی اس پر واجب نہیں. معلوم ہو گزشتہ ایام کی قضا اس کے ذمہ نہیں. وصارک المستوعبی, اور یہ جو ہے یہ جنون بھی جنون مستوعب کی طرح ہو گیا. یہ جنون بھی کس کی طرح ہوا؟ وہ جنون جو پورے مہینے کا احاطہ کر لے. اور آپ نے ابھی متن میں گزشتہ متن میں یہی مسئلہ پڑھا, وہ جنون جو پورے مہینے کا احاطہ کر لے اس کے اندر اس شخص پر بعد میں بھی قضا واجب نہیں. تو امام زفر اور امام شافعی رحمہ اللہ, یہ جو جنون بعض رمضان میں پایا گیا اس کو قیاس کرتے ہیں اس جنون پر جو پورے مہینے کو کا احاطہ کر لے. وہ فرماتے ہیں جیسے وہاں پر قضا نہیں آتی تھی تو یہاں اس کے اندر بھی قضا نہیں ہے. یعنی وہ قیاس کرتے ہیں بعض کو کل پر, جب کل کے اندر جنون پایا جائے تو قضا نہیں ہوتی, تو بعض کے اندر جب جنون پایا جائے تو اس میں بھی قضا نہیں آئے گی. دلیل سمجھ میں آ گئی؟ یہ معنی ہے وصارک المستوعبی, اور یہ جنون جو بعض مہینے میں پایا گیا یہ بھی کس کی طرح ہوا؟ اس جنون کی طرح جو مستوعب تھا پورے مہینے کو گھیرنے والا تھا. ولنا, اور ہماری دلیل یہ ہے کہ ان السبب قد وجد, کہ تحقیق سبب پایا گیا ہے روزوں کے وجوب کا, سبب پایا گیا ہے. وہ ہوا شہر, اور وہ کیا ہے؟ وہ رمضان کا مہینہ ہے, یعنی بعض مہینہ ہے, اور اس کو بھی بعض مہینے میں افاقہ ہو گیا یا نہیں ہو گیا, تو اس نے سبب کو پا لیا یعنی بعض مہینے کو. اور آپ نے کیا کہا؟ اس کے اندر اہلیت نہیں تھی ان دنوں کے اندر. ہمارا کیا مذہب؟ فرض کریں جی 15 رمضان کو اس کو افاقہ ہو گیا, تو گزشتہ ایام جو گزرے ہمارے نزدیک اس کی بھی اس کو کیا کرنا پڑے گی؟ قضا کرنا پڑے گی, اس لیے کیونکہ روزوں کے وجوب کا سبب آ گیا, وہ پایا گیا, اور وہ کیا تھا؟ بعض رمضان کو پا لینا, اور اس نے بھی جب 15 کو ٹھیک ہو گیا تو بعض رمضان کو پا لیا یا نہیں پا لیا؟ پا لیا. اور جو آپ کہتے ہیں اس کے اندر اہلیت نہیں ہے, ہم کہتے ہیں اہلیت یہاں ذمے کی وجہ سے ہے. کس کی وجہ سے بھائی؟ ذمہ, یہ پہلے بھی میں بیان کر چکا ہوں, ذمہ اس مفہوم کا نام ہے جس کی وجہ سے کوئی شخص کسی حق کا مستحق بنتا ہے, کسی حق کا مستحق بنتا ہے, اور کسی حق کی ادائیگی کا ذمہ دار بنتا ہے. تو وہ مفہوم
وہ چیز جس کی وجہ سے انسان حقوق کا مستحق بنتا ہے اور ان کی ادائیگی کا ذمہ دار بنتا ہے, اس کو کیا کہتے ہیں؟ ذمہ کہتے ہیں. کسے کہتے ہیں ذمہ؟ وہ مفہوم, یعنی وہ چیز جس کی وجہ سے انسان اپنے حقوق کا مستحق بنتا ہے اور دوسروں کے حقوق کا ذمہ دار بنتا ہے, اس کو کیا کہتے ہیں؟ ذمہ کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ ذمہ کہتے ہیں. لہذا مجھے آپ بتائیے, آپ پڑھ چکے ہوں گے, اگر مجنون کسی شخص کا مال ضائع کر دے, جلا دے یا ضائع کر دے, تو کیا اس کے مجنون کے مال میں سے اس کو ضمان دیا جائے گا یا نہیں دیا جائے گا؟ اس کو دیا جائے گا. کیا کیا جائے گا؟ اس کا ضمان دیا جائے گا اس کے مال میں سے, کیونکہ اس نے دوسرے کا مال ضائع کیا ہے. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو یہ معلوم ہو اس کا ذمہ موجود ہے, اور یہاں پر بھی اہلیت کس کی وجہ سے ہے؟ ذمے کی وجہ سے ہے. یہاں پر بھی اہلیت کس کی وجہ سے ہے؟ ذمے کی وجہ سے ہے, اور ذمہ کی وجہ سے وجوب آ جاتا ہے. تو جب ذمہ موجود ہے تو اس پر روزوں کا وجوب آئے گا, بھائی وہ روزوں کا وجوب آئے گا. اس پر اشکال ہوتا ہے کہ اگر یہاں وجوب اور اہلیت کس کی وجہ سے ہے؟ ذمے کی وجہ سے ہے, تو پھر ذمہ تو اس کو جب پورا مہینہ جنون رہا, ذمہ تو اس کا اس وقت بھی موجود تھا, اور اس وقت آپ نے کیا کہا؟ اس پر قضا نہیں آئے گی. تو ذمہ تو وہاں بھی موجود ہے, جیسے یہاں پر ذمہ موجود ہے تو وہاں بھی قضا واجب ہونی چاہیے. تو جواب یہ کہ بھائی یہ ذمہ جو ہے نا, ذمہ اس کی وجہ سے وجوب آتا ہے. لہذا جو بچہ ہے اس کا بھی ذمہ موجود ہے, اس پر بھی روزے واجب ہونے چاہیے, لیکن چونکہ اس کا جو عذر ہے اس میں امتداد پایا جا رہا ہے. اس کا عذر کیا ہے؟ بچپن ہے, اور بچپنے میں کیا ہے؟ امتداد ہے. تو وہاں دفع حرج کی وجہ سے وجوب کو کیا کر دیا گیا؟ ساقط کر دیا گیا. تو یہاں پر بھی جب جنون کے اندر اس کا ذمہ تو موجود, لیکن جب یہ جنون پورے مہینے کا احاطہ کر لے گا, تو اب اگر اس پر قضا واجب کی جائے تو کیا لازم آئے گا؟ حرج لازم آئے گا. اس لیے وہاں دفع حرج کی وجہ سے پورے مہینے کی قضا اس پر واجب قرار نہیں دی گئی, اور یہاں پر تو پورے مہینے کی قضا نہیں ہے اس کے ذمے, یہ تھوڑے سے روزے ہیں 10 یا 15 جو گزرے ہیں, ان کی ادائیگی تو اس کے لیے کوئی مشکل کام نہیں ہے. بات دلیل سمجھ میں آ گئی؟ تو لہذا یہ وجوب فی ذمہ جو ہے, وجوب فی ذمہ چاہے بچہ ہے چاہے مجنون ہے, ان کے اندر ذمہ موجود ہے, وجوب آنا چاہیے. لیکن بچے کے اندر وجوب کیوں ساقط کر دیا گیا؟ دفع حرج کے لیے, کیونکہ امتداد ہے. اور جنون کے اندر بھی جہاں امتداد ہوگا تو دفع حرج کے لیے روزوں کو ساقط کر دیا جائے گا, اور جہاں امتداد نہیں وہاں ادائیگی کے اندر چونکہ کوئی حرج نہیں تو اس پر وجوب رہے آئے گا اور اس پر قضا واجب ہوگی. مسئلہ سمجھ میں آ گیا؟ یہ معنی ہے ولانا, اور ہماری دلیل یہ ہے کہ ان سبب قد وجد, کے روزوں کے وجوب کا جو سبب ہے تحقیق وہ پایا گیا ہے, وہ الشہر, اور وہ مہینہ ہے, یعنی بعض مہینہ ہے. والاہلیت بالذمتی, اور اہلیت کس کی وجہ سے ہے؟ ذمے کی وجہ سے ہے. تو اس میں اہلیت ہے جب اس کا ذمہ موجود ہے. وفی الوجوب فائدت, اور وجوب کے اندر فائدہ بھی ہے یہاں پر. وہ سیرورتہ مطلوبا علی وجہ لا یحرج فی ادائہ, وہ روزے کا ہو جانا ہے مطلوب علی وجہ ایسے طریقے پر کہ حرج نہ ہو اس کی ادائیگی میں. یہاں پر بھائی روزے کی روزہ جو ہے وہ مطلوب بن جائے گا. روزہ کیا بن جائے گا؟ مطلوب بن جائے گا ایسے طریقے پر کہ اس کی ادائیگی میں حرج نہ ہو. اور یہاں بھی جب چند ایام ہیں تو اس کی ادائیگی میں کوئی حرج نہیں, تو لہذا روزہ مطلوب بن جائے گا ایسے طریقے پر کہ اس کی ادائیگی میں حرج نہیں ہوگا. بخلاف المستوعبی, بخلاف وہ جنون جو کیا کر لے, پورے مہینے کا احاطہ کر لے. لأنه يحرج في الأداء فلا فائدة, وہاں پر حرج ہوگا ادائیگی کے اندر, لہذا کوئی فائدہ نہیں. تو یہاں پر فائدہ ہے کہ ادائیگی میں کوئی حرج نہیں, لہذا اس کو واجب قرار دیا جائے گا.
اور پورے مہینے کو گھیر لے تو وہاں فائدہ نہیں ہے کیونکہ وہ حرج میں پڑ جائے گا وہ آدمی، اس لیے وہاں وجوب بھی نہیں آئے گا. مسئلہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ آگے صاحب ہدایہ فرماتے ہیں وتمامہ فی الخلافیات، اور یہ پورا مسئلے کی پوری تفصیل جو ہے فی الخلافیات خلافیات کے اندر مذکور ہے، یعنی ان کتابوں کے اندر جن میں اختلافی مسائل ذکر ہیں وہاں پر اس مسئلے کی پوری تفصیل مذکور ہے. ثم لا فرق بین الاصلی والعارضی، پھر کوئی فرق نہیں ہے جنون اصلی اور جنون عارضی میں. بھائی جنون اصلی یہ ہے کہ کوئی شخص بالغ ہوتا ہے حالت جنون میں، بالغ ہوتے وقت ہی وہ کیا تھا؟ مجنون تھا، یہ ہے جنون اصلی. اور ایک صورت یہ کہ بالغ ہوتے وقت تو ٹھیک تھا، بعد میں جنون پیش آیا تو یہ ہے جنون عارضی. یہ کیا ہے؟ جنون عارضی. تو یہاں پر جنون اصلی اور عارضی میں کوئی فرق نہیں ہے، چاہے جنون اصلی ہو چاہے عارضی ہو، درمیان میں جب افاقہ ہو گیا تو پچھلے دنوں کی بھی کیا کرنا پڑے گی؟ قضا کرنا پڑے گی. تو کہتے ہیں ثم لا فرق بین الاصلی والعارضی، پھر کوئی فرق نہیں ہے جنون اصلی اور عارضی میں. قیل ھذا فی ظاہر روایت، اور کہا گیا ہے کہ یہ ظاہر روایت میں ہے، ظاہر روایت میں کوئی فرق نہیں کیا گیا جنون اصلی اور عارضی میں. وعن محمد رحمہ اللہ، اور امام محمد رحمہ اللہ سے ایک روایت یہ ہے انہ فرق بینہما، انہوں نے تفریق کی ہے دونوں کے درمیان، یعنی فرق کیا ہے اس لیے کیونکہ وہ فرماتے ہیں لأنه اذا بلغ مجنونا، کہ جب کوئی شخص بالغ ہی کس حالت میں ہو؟ جنون کی حالت میں، یعنی جنون اصلی ہو، تو التحق بالصبی، اس کو انہوں نے ملایا ہے بچے کے ساتھ. اس کو کس کے ساتھ ملایا ہے؟ بچے کے ساتھ. اور بچے کے مسئلے میں آپ نے کیا پڑھا پچھلے سبق میں، کہ جو گزشتہ ایام ہوتے ہیں ان کی قضا اس کے ذمے ہوتی ہے یا نہیں ہوتی؟ گزشتہ ایام کی قضا اس کے ذمے نہیں ہوتی. تو یہاں پر بھی اگر جنون اصلی ہو تو پچھلے ایام کی قضا نہیں ہوگی، اور اگر جنون عارضی ہو تو گزشتہ ایام کی بھی قضا ہوگی. مسئلہ سمجھ میں آ گیا؟ لأنه اذا بلغ مجنونا التحق بالصبي، اس لیے کیونکہ جب کوئی شخص مجنون ہونے کی حالت میں بالغ ہو، التحق بالصبي، تو وہ کس کے ساتھ مل جائے گا؟ بچے کے ساتھ مل جائے گا. فانعدم الخطاب، تو خطاب معدوم ہوگا، خطاب اس کی طرف متوجہ نہیں ہوگا، تو اس پر گزشتہ ایام کی قضا بھی نہیں. بخلاف ما اذا بلغ عاقلا ثم جننا، بخلاف اس کی کہ جب وہ عقل کی حالت میں بالغ ہوا ثم جننا، پھر وہ مجنون ہوا، اس میں ایسا نہیں ہے، اس میں گزشتہ ایام کی بھی کیا کرنا پڑے گی؟ قضا کرنا پڑے گی. وہذا مختار بعض المتاخرین، اور یہی مختار ہے بعض متاخرین کا، بعض متاخرین نے اسی کو کیا کیا ہے؟ پسند کیا ہے اور اس قول کو لیا ہے کہ جنون اصلی ہو تو گزشتہ ایام کی قضا نہیں، اور جنون عارضی ہو تو گزشتہ ایام کی قضا ہے. چلیے بس بھائی، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.